إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما. ہم جو ہے صحیح بخاری کتاب التوحید اس کے نئے باب میں تھے اور جو حدیث ہم دیکھ رہے تھے وہ دجال کے تعلق سے حدیث تھی 7407 اور 7408. وہ حدیث مکمل نہیں ہوئی تھی، انشاءاللہ آج اس کو مکمل کر دیں گے. کچھ دو چار پانچ نقطے اس میں باقی ہیں، وہ انشاءاللہ آج مکمل ہو جائیں گے. پچھلے ہفتے ان دو حدیثوں کے تعلق سے ہم نے دیکھا تھا، اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے تعلق سے بیان کیا تھا کہ تمہارا رب ایک آنکھ والا نہیں ہے، اور دجال جو ہے اس کی ایک آنکھ ہے، اور سیدھی آنکھ اس کی جو ہے فالٹی ہے، ڈیفیکٹیو ہے، ایک جو ہے لٹکتے ہوئے انگور کی طرح باہر نکلی ہوئی ہے. یہ وہ حدیث تھی، اور اس حدیث میں کچھ معاملات گزرے تھے کہ علماؤں کے کیا اقوال رہے، کیسے سمجھا انہوں نے، اور کچھ چیزیں جو تھیں خاص طور سے اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ اللہ کی دو آنکھیں ہیں. اور امام بخاری رحمہ اللہ نے جو یہ حدیث کو جو جس طرح سے اس باب میں لے کر کے آئے ہیں وہ اس چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اللہ کی دو ہی آنکھیں ہیں، دو سے زیادہ آنکھیں نہیں ہیں. حالانکہ کچھ جو ہیں، کچھ بعض علماء جو ہیں وہ اس طرف بھی ان کا رجحان اور جھکاؤ رہا کہ اللہ کی دو سے زیادہ آنکھیں ہیں، لیکن وہ درست رائے نہیں ہیں. اللہ کی صرف دو ہی آنکھیں ہیں، اور ابھی بات آگے آئے گی تو اس میں اور واضح ہو جائے گا انشاءاللہ. تو ہم نے یہ بات دیکھی تھی کہ اگرچہ کوئی اس طرح کی بات کرتا ہے کہ دجال کی ایک آنکھ ہے، اور کوئی اس سے یہ دلیل پکڑتا ہے کہ تم ایسا کیوں نہیں مانتے، اس حدیث میں ایسا کہاں ذکر آیا ہے کہ اللہ کی دو ہی آنکھیں ہیں؟ کیونکہ بات تو یہ آئی ہے کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ آور، اپنی سیدھی آنکھ سے، بالیمنا، اپنی سیدھی آنکھ سے آور ہے، ڈیفیکٹیو آنکھ ہے اس کی سیدھی والی، اور تمہارا رب آور نہیں ہے، تمہارے رب کی آنکھیں اچھی ہیں. تو کہتے ہیں کہنے والے کہ تم اس سے یہ مراد کیوں نہیں لیتے کہ اللہ کی دو سے زیادہ آنکھیں ہیں؟ ایسا تو کوئی یہاں پہ قید تو ہے نہیں، تو آپ لوگ اس پہ کیوں دو ہی کیوں اس پہ جو ہے اس کو مان کے چلتے ہو کہ یہاں مراد دو ہی ہے؟ تو اس کا جواب اس طرح دیا جاتا ہے جو شیخ عثیمین نے یہاں پہ دیا ہے رحمہ اللہ، اس کو بالکل اختصار کے ساتھ پیش کریں گے کہ یہ جو حدیث ہے اس میں جو کمپیریزن کیا جا رہا ہے دجال کی آنکھ کا اور اللہ کے تعلق سے اللہ کے ساتھ ہم جو بیان کر رہے ہیں، وہ بالکل خاص دو آنکھوں کے ساتھ ہی کیا جا رہا ہے. کیونکہ اللہ کے ساتھ ہم نے حدیث میں دو آنکھوں کی بات کی ہے دجال کی، کہ اس کی دو آنکھیں ہیں، دو میں سے ایک فالٹی ہے، اور جو ہے وہ فالٹی آنکھ جو ہے سیدھی والی، اور وہ باہر نکلی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی دوسری آنکھ کام نہیں کرتی اور ایک ہی کام کرتی ہے. اور دوسری کچھ روایتیں ایسی بھی ہیں علماء نے بیان کیا جہاں پہ یہ بھی ذکر آیا کہ اس کی الٹی آنکھ فالٹی ہے. تو کچھ علماء ہیں، قاضی یاد رحمہ اللہ وغیرہ، یہ جو علماء یہ کہتے ہیں اگر یہ دونوں حدیثیں صحیح ہیں اپنی جگہ پہ، اگر ان حدیثوں کو ملا لیا جائے گا، ایک جگہ جمع کر لیا جائے گا، تو پتہ یہ چلتا ہے کہ اس کی دونوں آنکھیں فالٹی ہیں، ٹھیک ہے. تو بہرحال وہ ایک الگ بحث ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پر اس بات کو لانا کہ دجال کی دو آنکھیں ہیں جس میں سے ایک فالٹی ہے اور تمہارے رب کی آنکھیں فالٹی نہیں ہیں، کہنے کا مقصد یہاں پہ خاص طور سے اس حدیث کو اور دو آنکھوں کا بیان کرنا دجال کے لیے اس بات کی طرف دلالت کرتا ہے کہ تمہارے رب کی دو ہی آنکھیں ہیں، ورنہ اس حدیث کو اس طرح سے بیان کرنے کا کوئی مطلب نہیں تھا. اللہ علیہ وسلم خاص طور سے انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے بتاتے اور یہ سارے معاملات کرتے، کیونکہ کیا فرق پڑتا ہے کہ اگر دجال کی دو آنکھیں ہوتیں اور دونوں اچھی ہوتیں، اس بات کو سے بھی فرق نہیں پڑنے والا تھا نا اگر اللہ کی دو سے زیادہ آنکھیں ہوتیں تو. لیکن اللہ کے رسول نے خاص طور سے جب اس بات کو بیان کیا تو مقصود بتانا یہاں یہ ہے کہ اللہ کی دو ہی آنکھیں ہیں، دو سے زیادہ آنکھیں نہیں ہیں، اور اسی چیز کو شیخ عثیمین رحمہ اللہ نے یہاں بیان کیا ہے. آخر میں کہتے ہیں کہ علم ان اللہ لیس لہ
الا عینان اثنتان فقط، کہ اللہ کی صرف دو ہی آنکھیں ہیں، اللہ کی صرف دو ہی آنکھیں ہیں. وَهَذَا هُوَ مَا ذَكَرَهُ الْأَشْعَرِيُّ وَغَيْرُهُ مِمَّنْ يَسْقُرُونَ عَقِيدَةَ أَهْلُ السُّنَّةِ وَالْجَمَاعَةِ يَقُولُونَ إِنَّ لِلَّهِ عَيْنَيْنِ اثْنَتَيْنِ وَهَذَا هُوَ الْمُتَعَيِّنُ عَلَى الْمُؤْمِنِ أَنْ يَعْتَقِدَهُ فِي رَبِّهِ عَزَّ وَجَلَّ أَنَّ لَهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَيْنَيْنِ اثْنَتَيْنِ. کہ اثنین، یعنی یہ بات ایک مومن کے لیے، ایک جو مومن ہے اس کا اعتقاد، اس کا بھروسہ، اس کا ایمان اپنے رب کے تعلق سے یہ ہونا چاہیے کہ اس کے رب کی دو ہی آنکھیں، دو سے زیادہ آنکھیں اس کے رب کی نہیں ہیں. اب بات کو آگے بڑھائیں گے. فَإِن قَالَ قَائِلٌ، شیخ عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں، فَإِن قَالَ قَائِلٌ فِي هَذَا الْحَدِيثِ اِشْقَالٌ عَظِيمٌ وَهُوَ كَيْفَ أَنَّ رَسُولَ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جَعَلَ الْعَلَامَةَ الْفَارِقَةَ فِي الْعَيْنِ مَا أَنَّ الْفَرْقَ بَيْنَ الْخَالِقِ وَالْمَخْلُوقِ عَقْلِيٌّ لَا حِسِّيٌّ، یعنی لَيْسَ الْفَرْقُ مُجَرَّدٌ أَنَّ هَذَا عَوَرٌ وَالرَّبُّ جل وعلا ليس بعاور بل هناك فرق فروق كثيرة فلماذا. کہتے ہیں کہ ایک یہاں پہ اشکال پیدا ہوتا ہے، ایک کافی بڑا اشکال یہاں پہ ایک یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں ایک ایسی علامت کے ذریعے بات کی، یعنی علامت ایک ایسی نشانی کے ذریعے کیوں بات کی دجال کے تعلق سے کہ اس کی جو ہے ایک آنکھ فالٹی ہے، تمہارے رب کی آنکھ فالٹی نہیں ہے. حالانکہ یہ چیز بالکل کلیئر ہے کہ ان الفرق بین الخالق والمخلوق عقلی لا حسی، مخلوق اور خالق کے درمیان جو فرق ہے وہ ایک عقلی فرق ہے، وہ حسی یعنی فزیکل فرق، ایسا نہیں ہے کہ آنکھ کے بارے میں اشارہ کرتے ہوئے بتایا تو اس سے کوئی ایک کچھ دماغ میں فگر بنا کر کے کچھ سوچنا شروع کر دے. رب کا معاملہ ایسا ہے کہ وہ عقلی طور پہ آدمی اس کو سمجھتا ہے، تو ایک حسی طور پر فزیکل طور پہ اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں بیان کیا کہ جو ہے تمہارا جو ہے رب ایک آنکھ والا نہیں ہے جبکہ دجال ایک آنکھ والا ہے، تو اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیوں بیان کیا. کہتے ہیں قلنا، ہم کہتے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ یہ جو فرق ہے یعنی دجال کی دو آنکھ کا ہونا اور اس کی ایک آنکھ فالٹی ہو، یہ معنی ایک بہت دقیق سی بات ہے، بہت چھوٹی باریک بات ہے، اس کو بیان کر کے کیا فائدہ حاصل ہونے والا ہے. یعنی اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر بات بتائی اور اتنی باریک سی بات ہے کہ کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، دجال کی ایک آنکھ ہو، دو آنکھ ہو، ایک فالٹی ہو، دونوں فالٹی ہو، کیا فرق پڑتا ہے، کیوں اس طرح سے کیوں بیان کیا. کہتے ہیں قلنا ان الرسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر ہذہ العلامۃ الحسیہ، کہ اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حسی، اس فزیکل علامت کے بارے میں بیان کیا. حالانکہ بات یہ بتا رہے ہیں کہ رب کو جاننے کے لیے تو عقل کی ضرورت ہے، اور رب کو تصور کرنا عقلی طور پہ انٹلیکٹ جو ہے وہ سمجھ جاتا ہے کہ ویسے بھی معروف ہے اس کی دجال کی ایک آنکھ ہوتی، دو ہوتی، نہیں ہوتی، پھر بھی رب رب ہے اور دجال دجال ہے، کوئی ضرورت ہی نہیں تھی اس طرح سے اس حدیث کو بیان کرنے کی، ایک آنکھ، دو آنکھ، ایک فالٹی، تو پھر بیان کیوں کیا. تو کہتے ہیں اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے اس حسی علامت کے ذریعے بیان کیا، لِأَنَّ الْمَسْأَلَةَ مَا هِيَ حَيْنَ لِأَنَّهُ إِذَا جَاءَ الدَّجَّالُ اِنْدَحَشَ الرَّجُلُ وَدَعَتِ الْعُقُولُ. ایسا اس لیے اس حسی علامت کے ذریعے، یعنی کہ فزیکل علامت کے ذریعے کیوں اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کو بیان کیا کہ وہ دجال کی ایک آنکھ ہوگی، اس کی دو آنکھوں کے درمیان میں کفرہ یا کافر لکھا ہوگا، اس طرح سے ایک فزیکل علامتیں کیوں بتائیں. بھائی اتنے ہم کتاب التوحید پڑھتے چلے آ رہے ہیں شروعات سے لے کے ابھی تک، رب کی اتنی ساری علامتیں، صفاتیں، اسماء وغیرہ ہم دیکھ چکے، تو یہ علامتیں کافی ہیں ایک مومن کے لیے اپنے رب کو پہچاننے کے لیے کہ بھائی اللہ اکیلا خالق ہے، اللہ اکیلا باری ہے، اللہ کے اسماء صفات خوبصورت بہت سارے نام ہیں، صفاتیں ہیں اللہ کی، اللہ علو والا ہے، بڑا ہے، بزرگی والا ہے، نزول کرتا ہے، ہم کو سب معلوم ہے، تو اس کے ذریعے بھی تو آدمی دجال کو پہچان سکتا ہے نا، تو پھر خاص طور سے فزیکل علامتیں کیوں بتائیں کہ ایک آنکھ ہے، بیچ میں کفرہ لکھا ہے. کہتے ہیں اذا جاء، جب دجال آئے گا، جب دجال آئے گا تو لوگوں کو دھوکے میں ڈال دے گا اور اپنے چنگل میں لے گا، دھوکے میں ڈالے گا، چنگل میں لے گا، اور وہ ایسا وقت ہوگا وداعت العقول، عقلیں ماری جائیں گی، عقلیں ختم ہو جائیں گی، یہ وہ وقت ہوگا جب عقل کام نہیں کرے گی، تو کس عقل سے آپ رب کو پہچانو گے اس ٹائم. فالعلامۃ الحسیہ اسرع الی ادراک من العلامۃ العقلیہ، اور حسی علامت جو ہوتی ہے، فزیکل پہچان جو ہوتی ہے، ایسے یعنی برے وقت میں یا کوئی خطرے کا وقت ہے یا بڑی پریشانی یا تکلیف کا وقت ہے، علامۃ الحسیہ
اسرعوا الى ادراک یعنی زیادہ آسان ہے اس کا ادراک کرنا اس کو سمجھنا حسی علامتوں کو سمجھنا زیادہ آسان ہے مقابلے میں کس کے عقلی علامتوں کو جو انٹلیکچوئل نشانیاں ہوتی ہیں کہ ہاں ہمارا رب ایک ہے اس کو جاننے کے لیے کیونکہ رب نے ہی پیدا کیا اب یہ جب وہ اتنا بڑا فتنہ اللہ کے اس آسلم نے کہا تھا کہ آدم علیہ السلام سے لے کر کے اللہ کے اس آسلم کے وقت کے درمیان میں سب سے بڑا فتنہ اگر کوئی ہے تو دجال کا فتنہ ہے تو یہ اتنا بڑا فتنہ جس دن آئے گا اس دن عقلیں کام کریں گی نہیں تو آپ کے پاس اتنا وقت ہی نہیں ہوگا کہ آپ عقلوں کا استعمال کر کے اور جو ہے منطق لگا کر کے یہ فیصلہ کرنے کی کوشش کرو کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے رب ہے کہ رب نہیں ہے یہ ہمارا یا جھوٹ بول رہا ہے آپ نہیں پہچان سکتے لِأَنَّ الْعَلَامَةَ الْعَقَلِيَّةُ تَحْتَاجُ إِلَى مُقَدِّمَاتٍ وَرُبَّمَا يَغْفَلُ عَنْهَا فِي تِلْكَ الْلَحْظَةِ یہ جو عقلی علامتیں ہیں ان کو پورا پس منظر چاہیے ہوتا ہے وہ اس کو پورا وقت چاہیے عقلی علامتوں کو چیزوں کو سمجھنے کے لیے لیکن یہ وہ وقت ہوگا کہ جب آدمی جو ہے آدمی کی عقل جو ہے وہ غافل ہو سکتی ہے ممکن ہے کہ وہ غافل ہو جائے اس وقت میں اس مومنٹ میں عمل علامت الحسیت فوادحت لیکن علامت حسی جو ہوتی ہے فزیکل علامت ایک دم واضح کلیئر ہوتی ہے وہی کل علامت الاخرى التي ستاتی اور یہ اس دوسری علامت کی طرح جو اب آنے والی ہے وہ کیا ہے انشاءاللہ فی الحدیث الذی بعدہ وہی انه مکتوب بین عینیہ کافر فہذا ایضا علامت حسیت دوسری علامت کیا بتائی ایک تو یہ بتائی آنکھ اس کی کاڑا ہے آنکھ ایک باہر لٹکی ہوئی ہے الٹی والی دوسری یعنی سیدھی والی باہر نکلی ہوئی ہے اور دوسری علامت یہ ہے کہ اس کے دونوں آنکھوں کے درمیان میں کافر لکھا ہے یہ بھی حسی علامت ہے دکھے گا واقعی آدمی دیکھ سکے گا کہ وہاں پہ لکھا ہوا ہے والنبی صلی اللہ علیہ وسلم افصح الخلقی سب سے زیادہ فصیح انداز میں مخلوق کے اندر اللہ کے اس عاصم تھے جتنی بہتر انداز میں بات کو بیان کرتے تھے کوئی نہیں کر سکتا وانصحهم اور سب سے زیادہ نصیحت دینے والے بہتر انداز میں وانصحهم ذکر العلامت التي لا تحتاج الى مقدمات انہوں نے ایک ایسی علامت بتائی کہ جو کسی قسم کے بیک گراؤنڈ کی اس کو ضرورت نہیں ہے ڈیٹیل تفصیلات کی اس کو ضرورت نہیں ہے چاہے آدمی پڑھا لکھا ہو چاہے نہ ہو دیکھے گا سمجھ جائے گا ولا تحتاج الى اعمال الفقر اور اس کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ بہت زیادہ غور و فکر اور محنت کرنا پڑے اس کو اس نتیجے پر پہنچنے کے لیے کہ یہ دجال ہے کہ نہیں کوئی محنت کی ضرورت نہیں ہے دیکھے گا آنکھ میں ادھر بیچ میں لکھا ہوا آنکھ باہر سمجھ جائے گا یہ وہی ہے اور دوسری ایک کافی طویل حدیث ہے تمیم الداری رضی اللہ عنہ کی اور بہت کم ایسی حدیثیں ہوتی ہیں یہ وہ حدیث ہے صحیح بخاری کی ہے صحیح بخاری میں بھی یہ حدیث موجود ہے کتاب الفتن میں ہے میرے خیال سے آخر میں یہ کتاب التوحید کے پہلے جہاں پہ اللہ کے اس اکثر کیا ہوتا ہے کہ صحابی اللہ کے اس عاصم سے کوئی بات روایت کرتے ہیں کہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ایسا یہ ایک حدیث ایسی ہے جہاں اللہ کے اس عاصم روایت کر رہے ہیں تمیم الداری رضی اللہ عنہ سے کہ تمیم الداری رضی اللہ عنہ آئے کہیں پہ کشتی میں گئے تھے اور آنے کے بعد انہوں نے پورا واقعہ بیان کیا کہ میں وہاں گیا تھا دجال کو دیکھا تو یہ ان چند حدیثوں میں سے ایک حدیث ہے جو علماء کہتے ہیں کہ جہاں اللہ کے اس عاصم روایت کر رہے ہیں ایک صحابی سے کہ ہم نے میں نے سنا تمیم الداری آئے انہوں نے بتایا حالانکہ اللہ کے اس عاصم نے بعد میں اسی حدیث میں بیان کیا کہ یہی ساری باتیں میں تم کو بتا کیا بتاتا نہیں ہوں دجال کے تعلق سے جو تمیم الداری آج لے کر کے آئے ہیں واقعی میں کسی ٹاپو وغیرہ پہ گئے تھے تو وہاں دیکھ کر کے آئے کہ وہ چین وغیرہ میں بیڑیوں میں بندھا ہوا ہے اور وہ نکل کے آئے گا جب اللہ کی اجازت ہوگی تو اس حدیث میں دجال کا ذکر جو ہے آیا ہے بہرحال کہتے ہیں اتنے غور و فکر کی ضرورت نہیں پڑے گی حسی علامتوں میں بمجرد ما یر الرجل ھذا الخبیث الدجال یعرف انه لیس بربی جب آدمی اس خبیث دجال کو دیکھے گا جو اس حسی علامتوں کو جانتا ہے سمجھتا ہے تو وہ فوراً اس کو جو ہے پہچان جائے گا لیس بربی یہ میرا رب نہیں ہے وہ کہہ دے گا کہ میرا رب نہیں ہے فہذا ہوا وجہ قون رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر ھذہ العلامۃ تو یہی وجہ ہے کہ اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حسی علامت ہم کو یہاں پر بیان کی بجائے اس کے کہ عقلی علامتیں اور دلیلیں دیں کیونکہ یہ وہ وقت ہوگا جب عقلیں مار کھا چکی ہوں گی ایسا فتنے کا وقت ہوگا آدمی کچھ لوگ تو اس کے چنگل میں اور جھانسے میں آ بھی جائیں گے جب ان کو بلائے گا تو اس کو حقیقی رب سمجھیں گے اور اس کے پیچھے چلنے لگیں گے ایک جگہ ایک روایت میں ہے کہ 70,000 یہود اس کے پیچھے ہو جائیں گے 70,000 یہود جب آئے گا تو اس کے پیچھے ہو جائیں گے اس کی فوج ہوگی وہ دون ان یکون ہنالک علامات نقلیۃ و الا من المعلوم افمن یخلق کمن لا یخلق قرآن کی ایک آیت لا کر کے کہتے ہیں کہ حسی علامت کا اللہ کے اس عاصم نے یہاں استعمال کیا بجائے اس کے کہ عقلی علامت کو پیش کریں
حالانکہ یہ بات معلوم ہے کہ قرآن میں کئی دلیلیں اس کی موجود ہیں. مثال کے طور پہ ایک دلیل بیان کرتے ہیں افمن یخلقو کمن لا یخلقو, کہ کیا وہ جو پیدا کرتا ہے وہ اس کے جیسا ہے جو پیدا نہیں کرتا, کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ یعنی ایک عقلی جو ہے علامت ہے اور ایک دلیل ہے کہ اس سے پتہ چل جائے کہ وہ, لیکن اتنا وقت اس وقت عقل کام نہیں کرے گی, وہاں آدمی اتنا کہاں سوچے گا. الا ان ھذا الدجال یوہم الناس, اور اس پہ اس کے اوپر یہ کہ یہ جو دجال ہوگا یہ لوگوں کے دماغوں میں ذہنوں کے اندر وہم پیدا کرے گا, یہ ان کو دھوکے میں ڈال دے گا. انہ یخلقو, کہ وہ پیدا کرتا ہے, یہ اس دھوکے میں ڈالے گا. تو پھر قرآن کی اس آیت کو آپ کہاں اس ٹائم جو ہے یاد کرو گے, افمن یخلقو کمن لا یخلقو, کہ کیا وہ جو پیدا کرتا ہے برابر ہے اس کے جو پیدا نہیں کرتا؟ یہ تو آنکھوں کے سامنے دکھے گا کہ پیدا بھی کر رہا ہے, زندہ کر رہا ہے, کسی کو مردے کو کھڑا کر رہا ہے. تو اتنا آپ کے پاس میں غور و فکر کا وقت نہیں ہوگا وہاں پہ, سوائے اس کے کہ ایک حصی علامت ہو جو واضح طور پہ آپ کے نظر کے سامنے ہے. فیعمرو, اور پھر وہ کیا کرے گا؟ آسمان کو حکم دے گا, بارش برسا دے گا. اس کے بعد زمین کو حکم دے گا, تو زمین اپنے اندر سے پیڑ پودے پھل فروٹ نکال دے گی, کھیتی باڑی نکال دے گی زمین, اس کو حکم دے گا. وہ یقتل رجلا و یحیی, اس کے بعد آدمی کو مار دے گا اور پھر اس کے بعد میں اس کو پیدا بھی کر دے گا, واپس سے زندہ کر دے گا. وہ یحصل فی ھذا لبسن, اور اس کے بعد جو ہے یہ جو چیز ہے یہ لوگوں کو دھوکے میں ڈال دے گی, لوگوں کو اپنے چنگل میں لے لے گی یہ چیز. لیکن وللہ الحمد, اللہ کے لیے ساری حمد, ھذہ العلامۃ الحسیۃ لا تحتاج الی تعمل ولا تفکیر, لیکن یہ جو حسی علامت ہے کسی قسم کا تعمل, غور و فکر, پونڈرنگ, تھنکنگ, کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, اس کو صرف دیکھو سمجھ جاؤ کہ یہ ہمارا رب نہیں ہے. تو اس وجہ سے اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ہم کو کلیئر فزیکل سائن بتایا, ایک دم واضح, جاہل آدمی بھی سمجھ جائے گا, پڑھا لکھا آدمی بھی سمجھ جائے گا, کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. اور اس تعلق سے ہم نے پہلے جو ہے ایک آدمی کے تعلق سے بات بھی کی تھی, علماء جس کی مثال بیان کرتے ہیں کہ وہ اسی بارے میں کہ پیدا کرنے کے بارے میں, کہ اتنا غور و فکر کرنے کا اس وقت ٹائم نہیں ہوگا, کہ وہ آدمی نے جو ہے ایک جار کے اندر سڑا ہوا گوشت, سبزیاں وغیرہ, کچرا سب ڈالا اور کچھ دن کے لیے چھوڑ دیا, تو اس کے اندر جو ہے کچھ کیڑے پنپ کے آ گئے. اب کیڑے پنپ کے آ گئے, اس نے کہا دیکھو میں رب ہوں, میں نے پیدا کر دیا. تو وہاں ایک لڑکا تھا اللہ نے جس کے دماغ میں بات ڈالی اور جو ہے اس کو اتنی سوجھ بوجھ دی کہ وہ سوال کرے, کراس کوشچن کرے. تو لڑکے نے سوال کیا کہ آپ نے اگر پیدا کیا تو یہ بتاؤ کہ یہ کتنے ہیں, ان کی تعداد کتنی ہے؟ تو اس کا جواب نہیں دے پایا. اس کے بعد کہا ٹھیک ہے, ان میں میل کتنے ہیں, نر مادہ کتنے ہیں بتاؤ, اس کا بھی جواب نہیں دے پایا. تم نے پیدا کیا تمہیں پتہ ہونا چاہیے. یہ بھی اچھا, اس نے بتایا کہ ان کی زندگی کتنی ہے, کب تم مار دو گے ان کو, اس کا جواب بھی نہیں تھا. تو کیسا رب ہے تو ان کے تعداد نہیں بتا سکتا, ان میں مرد کتنے ہیں, عورتیں کتنی ہیں, نر مادہ, فیمیل میل کتنے ہیں وہ تجھے نہیں معلوم, ان کو موت کب دے گا تجھے نہیں معلوم, تو کیسا رب ہے؟ یعنی یہ پیدا کرنا تو پیدا کرنا نہیں ہوتا ہے نا. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ عقلی چیزیں ہیں, اس وقت آدمی کے پاس اتنا استعمال کرنے کا وقت نہیں ہوگا, اس لیے اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو جو ہے حسی علامتیں بتائی ہیں. دجال کے تعلق سے ہر نبی نے ڈرایا ہے, جیسے کہ بات آنے والی ہے. وفی حدیث انس دلیل علی اعظم عظم الفطنۃ الدجال لأن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخبر انہ ما من نبی الا انذر قومہ العور الکذاب کل الانبیاء من نوح الی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ينذرون اقوامهم العور الکذاب. سارے کے سارے انبیاء, نوح علیہ السلام, آدم علیہ السلام, نوح علیہ السلام سے لے کر کے اللہ علیہ وسلم تک کے سارے انبیاء نے اپنی اپنی امتوں کو اس کذاب مسیح دجال سے ڈرایا ہے. دجال جو لفظ ہے دجلہ سے آیا ہے, دجلہ کا معنی ہوتا ہے جھوٹ بتانا یا کسی چیز کو چھپا دینا اور اس کی آڑ میں کچھ دوسری چیز بتانا, اسی سے دجلہ آیا, وہیں سے دجال بنا ہے. یعنی بہت زیادہ جھوٹ گڑ کر, بڑا چڑھا کر بتانا, لپیٹ کر کے بتانا اس کو, تاکہ غلط بھی لوگوں کو صحیح لگنے لگے. تو اس کا کام وہی ہوگا, اس لیے اس کو دجال کہا جاتا ہے. اب اس میں ایک مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے, وقد یقالو, یعنی کچھ لوگ یہ بھی ایک اس میں اشکال اور ایک شک یہ پیدا کرتے ہیں کہ العاور القذاب, یعنی کہ جو ایک آنکھ والا جو قذاب جھوٹا دجال ہے, یہ من علامات ساعت, یہ تو جو ہے قیامت کی علامات میں سے ہے. وہ جو بڑی نشانیاں ہیں اس میں علماء اس کا بھی ایک ذکر کرتے ہیں کہ دجال کا نکل کے آنا. تو فکیفہ ینذر بہ اول الرسل والساعات لم تأتی بعد, تو پھر ایسا کیوں ہے کہ سارے انبیاء نے اس سے ڈرایا, جبکہ انبیاء کو تو معلوم تھا, اللہ نے بتایا ہوگا, علم دیا ہوگا وحی کے ذریعے کہ قیامت کے وقت کے قریب جو ہے دجال آئے گا. تو اس وقت کے جو پہلے نوح علیہ السلام تھے یا اس دور کے بعد کے جتنے بھی انبیاء, اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے کے جتنے بھی انبیاء آئے,
فائدہ کیا ہے اپنی امت کو ڈرانے کا دجال سے جو آنے ہی نہیں والا ہے, قیامت قائم ہونے کے پہلے پہلے آئے گا جو کہ, تو فائدہ کیا ہے اس سے ڈرانے کا؟ تو کہتے ہیں والجواب ان ھذا لہ اوجہن, اس کے اسے کئی طریقے سے اس کا جواب دیا جا سکتا ہے. کہتے ہیں پہلا تو یہ ہے کہ الوجہ الاول ان یقال انذرت به الرسل لعظم الخطر, کہ رسولوں نے اس سے ڈرایا, اس دجال سے اپنی امتوں کو اس لیے ڈرایا ہے کیونکہ اس کا جو خطرہ ہے بڑا شدید ہے, اس کا جو فتنہ ہے بہت زیادہ شدید ہے. فَيُنَوَّهُ عَنْهُ حَتَّى فِي الصُّحُفِ الْعُولَى وَحَتَّى فِي الرِّسَالَاتِ الْعُولَى, تو یہاں تک کہ یہ اتنا بڑا فتنہ ہے یہ اس دجال کا کہ پہلے کے جو صحف تھے جو رسالات تھے سب کے اندر اس کا جو ہے ذکر ہے, اور کسی نہ کسی ذریعے سے اس دور کی امت کو اس دور کے نبی انبیاء نے اس چیز سے ڈرایا. قَمَا قَالَ تَعَالَى أَمْ لَمْ یوم بتا بھی معافی صحف موسیٰ و ابراہیم الذی وفا, تو یہ قرآن کی چند آیتیں اس میں شیخ عثیمین نے بیان کی ہیں, اشارہ اس طرف ہے کہ یہ ساری جو ان خطرے تھے اس کے دجال کے خطرے اور اس طرح سے اس دور کے جو بھی فتنے رہے ہوں گے ان کے تعلق سے اللہ نے جو ہے اس دور کی امتوں کو ہوشیار اور خبردار اپنے نبیوں کے ذریعے کروایا تھا. فلعظم الخطری حاضر رجولی, اور سب سے بڑا خطرہ جو ہے, سب سے عظیم خطرہ, سب سے بڑا جو فتنہ ہے حاضر رجولی یہی ہے, انذرت بہ الرسول, جس سے کہ اس دور کے رسولوں نے اپنی اپنی امتوں کو ڈرایا ہے. وہ انکانا لن یخرج الا فی, اور حال اور یہ کہ یہ جو آدمی تھا یہ آخری زمانے تک حالانکہ ظاہر ہونے والا نہیں تھا لیکن اس کے باوجود اس دور کی انبیاء رسولوں نے اپنی اپنی امتوں کو اس سے ڈرایا ہے صرف اس لیے کہ اس کا فتنہ بہت بڑا ہے, تو اس لیے اس کو ڈروایا. پہلی بات. دوسری وجہ بیان کرتے ہیں, الوجہ الثانی انہ یحتمل ان الرسول لم یبلغہم انہ سیخرج فی آخری زمان وانما بلغہم انہ سیخرج رجل له فتنۃ عظیمۃ ولم یوحى الیہم انہ سیخرج فی آخری زمان. دوسری وجہ یہ بیان کرتے ہیں کہ اس میں احتمال یہ ہے کہ جو رسول جو جتنے رسول گزرے پہلے کے ان لوگوں کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ یہ آخری زمانے میں آئے گا. ضروری نہیں نا کہ یہ اللہ ہر نبی کو اور ہر دور کی قوم کو اور امت کو یہ خبر دیں کہ دجال آخری وقت میں آنے والا ہے, یہ تو اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بتا دیا گیا. قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے یہ بھی نشانی ہے کہ دجال آئے گا, اس کے بعد قیامت آئے گی, اس کے آنے کے پہلے تک یعنی یہ نشانی نہیں آئے گی تب تک قیامت نہیں آئے گی, یہ تو ہمیں بتایا گیا ہے. ممکن ہے کہ ان پہلے کی امتوں کو یہ بتایا ہی نہیں گیا ہو کہ دجال جو ہے آخری وقت میں آنے والا ہے, تو اسی لیے اس کو شروع اسی وقت سے, جو چیز جس چیز کا علم نہیں ہے اس سے تو صرف ڈرایا جا سکتا ہے, تو امت کو ڈرایا کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس یہ علم نہیں دیا گیا تھا. ممکن ہے, شور نہیں کہا جا سکتا, صرف ایک بات شیخ عثیمین رحمہ اللہ نے بیان کی ہے کہ یہ احتمال ہے, ممکن ہے کہ اس امت کے لوگوں کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ یہ آخری زمانے میں آنے والا ہے, اسی لیے اس وقت کے انبیاء نے بھی اپنی امتوں کو ڈرایا کہ یہ آ سکتا ہے, اس سے ہوشیار رہو, اس کی یہی علامتیں یہی نشانیاں, اس طرح سے اس سے بچنا ہے. اور تیسری وجہ شیخ عثیمین کہتے ہیں وجہ ثالث, لیکن کہتے ہیں لیکن نہ ضعیف, یہ بہت کمزور قسم کی ایک جو ہے وجہ, ایک جو ہے ریزن بیان کیا جا رہا ہے کہ اس کا جواب دینے کا ایک جو طریقہ ہے لیکن بڑا کمزور جواب ہے یہ. ان المراد ما یشابہ فتنتہ من دعاۃ الدلال, کہتے ہیں کہ یہاں مراد دجال, اصل دجال مراد نہیں ہے, یعنی جو پرانی امتوں میں جو ان کے انبیاء نے ان کے رسولوں نے ڈرایا وہ اصل دجال سے نہیں ڈراتے تھے, وہ تو ایسے مشابہ لوگوں سے ڈراتے تھے جو ان کی قوم میں ہوا کرتے تھے جن کی کوالٹیز دجال کے جیسی ہوا کرتی تھیں, یعنی اس کی حرکتیں اس آدمی کی, کوئی ایسا آدمی بدماش بدبخت رہا ہوگا اس دور میں کہ جو جس کی کوالٹیز, جس کی کیریکٹرسٹکس, جس کے اندر وہ ساری باتیں ملتی تھیں جو دجال کے اندر تھیں برائی کے اعتبار سے, تو اس دور کے رسولوں نے ڈرایا ان کو. مثال کے طور پہ وہ دعات, وہ پکارنے والے لوگوں کو دین کے دائی جو برائی اور گمراہی کی طرف پکارتے ہیں, تو یہ ویسے ہی ہیں جیسے دجال, تو ایسا ان کا کہنا ہے. بہرحال شیخ عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں یہ وجہ جو ہے صحیح نہیں ہے, لیکن ھذا الوجہ یمنعہ قولہ الا ان ذر قومہ العور الکذاب, یہ جو وجہ ہے صحیح نہیں ہے کیونکہ اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اس کے خلاف بات کرتی ہے, اس کے الگ سے طریقے سے اس کو بیان کرتی ہے. فإن ھذا یدل علی تعیین ھذا الدجال وانہ ھو الذی انذر بہ الرسل اقوامہم, یہ اصل وہی دجال ہے جس سے ہر رسول نے اپنی اپنی اقوام اپنی اپنی قوموں کو اپنے اپنے وقت میں ڈرایا, تو یہ حقیقی دجال ہے, کوئی مشابہ جو ہے کسی کے بارے میں بات نہیں کی جا رہی. وَعَلَى كُلِّ حَالٍ فَإِنَّ الرَّسُولَ إِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَنذَرَنَا بِهَذَا الْعَاوِرِ الدَّجَّالِ إِنذَارًا لَّمْ يُنذِرْهُ أَحَدٌ مِّنَ الْأَنبِيَاءِ قَبْلَهُ وَفَصَّلَهُ تَفْصِيلًا تَامًّا, اور اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے
ہمیں اس امت کو ڈرایا ہے اس آور دجال سے, اس طرح ڈرایا ہے جس سے جیسا کہ کسی انبیاء نے ان سے پہلے نہیں ڈرایا. سب سے زیادہ ڈرایا ہمیں, کیونکہ اب یہ اس کے بعد اللہ کے ساتھ میں کوئی نبی نہیں ہے, تو وقت اب جو ہے خاتمے کے قریب ہے, کبھی بھی دجال نکل کے آ سکتا ہے. اور اللہ کے ساتھ کی ایک حدیث میں ہے کہ جب تک میں تمہارے بیچ میں ہوں اور میرے بیچ میں میرے ہوتے ہوئے اگر دجال آ گیا تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں, میں ہینڈل کر لوں گا, لیکن میرے بعد آتا ہے تو تم میں کا ہر آدمی اپنا اپنا ذمہ دار ہوگا, لیکن اللہ تمہاری مدد کرے گا میری وجہ سے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان چیزوں کا خیال رکھیں, اور ان اس طرح کی جو احادیث ہیں اس میں جو جو باتیں آئیں, مثال کے طور پہ اسی حدیث میں جو طویل حدیث ہے تمیم الداری رضی اللہ عنہ کی, کہ جب تم دجال کو دیکھو تو ابتدائی جو سورہ کہف کی آیتیں اس کو پڑھو, تو اس کی وجہ سے تمہارا بچاؤ ہو سکتا ہے. اسی طرح سے دجال کے ہی تعلق سے ایک دوسری حدیث ہے کہ صحابہ نے, وہی حدیث ہے یعنی کافی طویل, نواس ابن سمان رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے, اس میں جو ہے بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے تھے دجال کے تعلق سے, بات چل رہی تھی تو پوچھا گیا کہ کتنے دن رہے گا دجال اس زمین پر, دجال کتنے دن رہے گا, تو اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم کہا 40 چالیس دن وہ رہے گا. پھر بتایا کہ 40 دن مگر کس طرح سے وہ رہے گا 40 دن, تو اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ یوم ان کا ساعت کا سنتن, اس کا ایک دن تمہارے ایک سال کے برابر, وہ یوم ان کا شہرن, اس کا پھر دوسرا دن تمہارے ایک مہینے کے برابر, اور وہ یوم ان کا جمعاتن, اور اس کا اور ایک دن تیسرا دن جو ہے تمہارے جمعہ, جو ہے عربی میں صرف جمعے کے لیے نہیں ہوتا, ہفتے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, پورا ہفتہ ایک ہفتے, اور پھر باقی کا کیا, وسائر ایام ہی کا ایام کون, اس کے باقی جو دن ہوں گے بچے ہوئے 40 میں سے وہ تمہارے جو دن ہوں گے اس کے برابر کے ہوں گے. تو اس کا مطلب اگر موٹا موٹا حساب لگایا جائے تو زمین پر وہ کتنا وقت رہے گا, تقریباً کچھ 400-450 دنوں کے آس پاس ہو جاتی ہے گنتی جب اس کا حساب لگائیں گے. تو اس کے بعد ایک چیز یہ بھی ہے کہ جو سلف ہوا کرتے تھے, اب یہ تو ایک بہت بڑا فتنہ ہے دجال کا فتنہ, تو بہت بڑا فتنہ ہے, لیکن جو سلف اگر کسی آدمی کو دیکھ لیتے تھے کہ کوئی ایسا گناہ کر رہا ہے جو بہت بڑا کبیرہ گناہ نہیں ہے, تو بھی وہ اس کو اس طرح سے ڈرایا کرتے تھے جیسے کہ کوئی بہت بڑا گناہ وہ شخص کر رہا ہو, یعنی اس طرح سے اس کو ڈرایا کرتے تھے کہ مثال کے طور پہ کوئی جو کہتے ہیں شرک اصغر اگر کوئی کر رہا ہے, مانو ریاکاری کر رہا ہے کوئی, جسے سے ریاکاری سمجھ میں آ رہی کہ ہاں یہ آدمی ریاکاری کر رہا ہے, لیکن اس کو ڈراتے کس طرح سے تھے, ان آیتوں کا استعمال کر کے جو کبیرہ یعنی جو بڑے شرک, اصغر کی جگہ اکبر شرک والی جو چیزیں ہیں وہ جو قرآن میں وعید ہیں اس کے ذریعے ڈرایا کرتے تھے اس کو. کیوں؟ کیونکہ معاملہ اتنا بڑا ہے کہ ممکن ہے کہ یہ آدمی پھسل کر کے اصغر سے اکبر میں چلا جائے, تو ڈرانے کے لیے وہ اس طرح کی جو ہے بڑی بڑی آیتوں کا اور اس طرح کی احادیثوں کا استعمال کر کے اس کو ڈرایا کرتے تھے. تو اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں جو ہے انہوں نے اس انداز میں وہیں سے تو انداز سیکھا سلف نے کہ اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے بیان کر رہے ہیں, تو اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آور قذاب سے دجال سے اپنی امت کو ڈرایا اور بہت زیادہ ڈرایا, کیونکہ یہ جب آئے گا تو عقلیں کام کرنا بند کر دیں گی اور ممکن ہے کہ آدمی گمراہ ہو جائے بھٹک جائے. اس کے بعد کہتے ہیں وہ دجال قد قطب بین عینیہ کافرون, اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان میں کافر لکھا ہوگا, وہ جاءت بعض الروایات بتفریق الحروف الکافر, اور کچھ روایت میں جو ہے کچھ تفریق کے ساتھ کہیں ہے کہ بھائی باقاعدہ کافر لفظ لکھا ہوگا, کہیں پہ ہے کہ ک ف ر مادہ اس کا لکھا ہوگا, فیعتمل حاضہ و حاضہ ولکن من یقرأ حاضہ الکلمات, لیکن سوال یہ آتا ہے کہ ان کلمات کو کون پڑھ سکے گا, کون پڑھے گا. کہتے ہیں یقرؤها المؤمن سواء کان کاتبا او غیر کاتبا, اس کو مومن ہونا چاہیے, ایک مومن جو ہوگا واقعی حقیقی طور پہ مومن ہوگا, توحید پرست ہوگا, اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع کرنے والا ہوگا, وہ آدمی اس کو پڑھ سکے گا. اس کے علاوہ وہ آدمی ضروری نہیں ہے کہ پڑھا لکھا ہو چاہے غیر پڑھا لکھا ہو, لٹریٹ الٹریٹ دونوں قسم کا چلے گا, مومن ہونا چاہیے. شرط یہ, اگر وہ مومن ہوگا تو وہ پڑھ سکے گا, اگر جیسے کہ اپنی زندگی میں ایک حرف بھی نہ پڑھا ہو اس نے, اس کو پڑھنا نہ آتا ہو, اس کے بعد بھی وہ جو ہے پڑھ سکے گا کفرہ لکھا ہوا. ولا یستطیع الکافر او المنافق, لیکن کافر اور منافق ان کی استطاعت نہیں ہوگی, اگر جیسے اس دنیا میں ڈھیروں کتابیں اور علوم کا علم حاصل کیا ہوگا لیکن اس کے باوجود وہ اس کی آنکھوں کے درمیان میں کفرہ لکھا ہوا نہیں پڑھ پائیں گے, دنیا میں کتنی بھی تعلیم حاصل کی ہوگی انہوں نے. اب المنافق و این یقراہا ولو کانا من عالم الناس بالکتابتی, اس دنیا میں سب سے بڑے
عالم بھی اگر وہ گزرے ہوں گے تو بھی وہ پڑھ نہیں سکیں گے. وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِهِمْ, کیوں؟ کیونکہ اللہ نے قرآن میں سورہ یاسین میں کہا وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ لَا يُبْصِرُونَ, کہ ان کے آگے ان کے پیچھے ہم نے ایک آڑ بنا دی ہے, ایک دیوار بنا دی ہے, اور ان کو ڈھک دیا ہے, کور کر دیا ہے, یہ دیکھ نہیں سکتے. کافر منافق ہو گئے, جھوٹے لوگ یہ دیکھ نہیں سکتے. والمؤمن یقرؤها ولو کان امیا, لیکن ایک مومن جو ہے وہ پڑھ سکے گا اگرچہ کہ وہ امی ہوگا, انگوٹھا چھاپ ہوگا, الٹریٹ ہوگا تو بھی وہ پڑھ سکتا ہے. وہذا من آیات اللہ, اور یہ اللہ کی نشانیوں میں سے, بڑی آیات میں سے ہے. وہی من العلامات الحسیہ, یہ علامات حسیہ میں فزیکل علامات ہیں اس میں سے. لیکن اب کہتے ہیں ایک سوال ابھی بھی باقی رہ گیا ہے, وہ سوال کیا باقی رہا ہے؟ اللہ کی دو آنکھ ہیں یا دو سے زیادہ ہیں؟ یعنی اللہ نے جمع کا صیغہ بھی استعمال کیا, واحد کا بھی کیا, لیکن جمع کا کیا ہو چاہے واحد کا کیا ہو, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی دو ہی آنکھیں ہیں, تو اب مسئلہ دو کا ہے, جمع کا ہے, واحد کا, پھر رشتہ الگ الگ کیوں استعمال ہوا؟ تو واحد کے تعلق سے تو ہم نے پچھلے ہفتے بات کر لی تھی کہ جب بھی واحد مضاف بن کے آتا ہے کسی مضاف الیہ کے ساتھ میں, لیکن واحد ہو وہ, تو وہاں پہ مراد صرف واحد نہیں ہوتی, ایک سے زیادہ کا معنی بھی وہ دیتا ہے. ان تعدوا نعمت اللہ فلا تحصوها, اگر تم اللہ کی نعمتوں گننا چاہو گے تو تم اس کا شمار بھی نہیں کر سکتے. تو وہاں پہ ایک کا استعمال ہوا ہے صیغہ, لیکن معنی جو ہے اس کا پلورل ہے, جمع کا معنی ہے, اسی لیے سنگولر والا مسئلہ حل ہو گیا, وہ جمع پہ آ گیا. لیکن کہتے ہیں کہ اب جمع اور تثنیہ میں کیسے ہم جو ہے اس کے اندر کیسے جمع کریں گے دونوں کو؟ کہتے ہیں کہ کچھ علماء ہیں وہ کہتے ہیں کہ عربی میں بھی جمع دو سے شروع ہو جاتی ہے, دو سے اوپر جتنا بھی ہے وہ سب جمع ہے, تو اسی لیے اگر جمع کا صیغہ جہاں استعمال ہوا ہے وہ دو مانا جائے گا اس کو, تو یہ اشکال ہٹ گیا. لیکن کچھ علماء جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں, جمع تین سے شروع ہوتی ہے, واحد ایک کے لیے, تثنیہ دو کے لیے, اور تین کے اوپر جتنا بھی ہو جمع پلورل ہے. تو جب یہ بات آتی ہے تو کہتے ہیں کہ یہ جب اس طرح سے ہوتا ہے تو جمع وہاں پر تعظیم کے لیے آتی ہے, بڑا تعظیم کے لیے, اس کی جو ہے ہائینس, اس کی سپیریورٹی, اس کی مجد, اس کی بلندی, اس کے لیے تعظیماً جو ہے جمع کا استعمال کیا جاتا ہے, جس کو انگلش میں رائل وی کہا جاتا ہے. بادشاہ وغیرہ استعمال کرتے ہیں نا, ہم نے یہ کر دیا, ہم نے وہ کر دیا, اس طرح کی بات, جبکہ کرنے والے بادشاہ اکیلا یعنی وہ کرتا ہے وہ, لیکن بات جب کرتا ہے کیسے کرتا ہے, ہم نے ایسا کر دیا. ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی بھاشن دیتے ہیں تو ان کے زبان سے بھی ہم ایسا کر دیں گے, ہم ویسا کر دیں گے. اب وہ الگ بات رہی کہ کرتے کچھ بھی نہیں ہے, لیکن آدمی اس کا استعمال کرتا ہے, ہم ایسا کریں گے, ہم ویسا کریں گے, تو تعظیماً وہ اس چیز کا استعمال کرتا ہے. تو اللہ زیادہ حقدار ہے اس تعظیم کا, تو اللہ اپنے لیے بھی جو ہے جمع کے صیغے میں بات کرتا ہے. تو وہی چیز یہاں پہ شیخ بیان کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے ہوا لتعظیمی و تناسبی بین المدافع و مدافع الیہ, مدافع و مدافع الیہ کے بیچ میں تناسب کے لیے اس کا استعمال ہوتا ہے. اگر مدافع الیہ جمع کا صیغہ ہے تو اللہ جو ہے اس کے ساتھ مدافع کو بھی جمع کا صیغے میں جگہ جمع کے وزن میں لاتے ہیں تاکہ دونوں کے اندر تناسب, اکارڈنس اور ایک جیسا ہو دکھے. لئن الجمع یراد به التعظیم, کیونکہ جمع کے ذریعے تعظیم مراد ہوتی ہے. مثل قوله تعالیٰ, اللہ کا جس طرح سے قول ہے, انا نحن نزلنا ذکرا و انا له لحافظون, ہم ہی جو ہے ہم نے ہی جو اس کو اتارا ہے ذکر کو, اور ہم ہی جو ہے اس کی حفاظت کریں گے. تو یہاں ہم سے مراد کیا, اللہ خود ہیں, لیکن تعظیم میں اللہ تعظیماً بات کر رہے ہیں پورے پاور اور اتھارٹی کے ساتھ. و انا نحن نحیی الموتا, اور بے شک ہم ہی ہیں جو زندگی دیتے ہیں موت, جو مر گیا اس کو. وما اشبہ ذالک, و تناسب ہونا ہوا, التناسب بین المدافع مدافع الیہ, مدافع اور مدافع الیہ کے بیچ میں ایک تناسب ہونا چاہیے, اکارڈنس ہونا چاہیے. اگر مدافع الیہ پلورل ہے تو اللہ جو ہے مدافع کو بھی پلورل لے کے آتے ہیں, تو اسی لیے آیونینا, نا جو ہے پلورل ہے اس لیے آیون لے کر آئے, پلورل کا صیغہ وہاں پر اللہ وزن اس کا لے کر کے آئے. یعنی ان المدافع الیہ ضمیر الجمع, مدافع الیہ جمع کی ضمیر ہے نہ کی نحنو کی, اسی لیے جو ہے مدافع, فکان التناسب بین المدافع المدافع الیہ, اس وجہ سے جو ہے وہاں پر اللہ اس کو جمع کے صیغے میں لے کے آئیں. اس سے مراد بالکل یہ نہیں ہے کہ اللہ کی دو سے زیادہ آنکھیں ہیں, یہ عربی کا معروف قاعدہ ہے, کوئی نئی چیز نہیں ہے. جو لوگ عربی نہیں جانتے ہیں وہ اس طرح کی الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں, اس لیے پہلے بھی میں نے کہا ہے کہ عربی کا علم حاصل کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. عربی کا علم حاصل کرنے سے اس طرح کے اشکالات حل ہو جاتے ہیں, دماغ میں وہ اشکالات آتے ہی نہیں ہیں صحیح طریقے سے اگر عربی کا علم حاصل کیا جائے. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے قرآن میں جو ہے سورہ بقرہ کی جب شروعات ہوتی ہے, اللہ نے کہا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, ذالک اس میں اشارہ بعید ہے, دور کے لیے استعمال ہوتا ہے, لیکن کتاب تو ہمارے سامنے ہے, تو اللہ نے ذالک الکتاب کیوں کہا؟ تعظیماً. بعید کا صیغہ کبھی کبھی اس لیے بھی استعمال ہوتا ہے کہ کسی چیز کی تعظیم
بیان کرنے کے لیے اللہ جو ہے اس طرح سے بعید کا صیغہ لے کر آتے ہیں، یا جس طرح سے یہاں پہ ضمیر لے کر آئے کہ نا کی، اس کے ساتھ جو ہے جمع کا وزن استعمال کیا آیون، تو یہ تعظیم کے لیے کیا جاتا ہے اور معروف چیز ہے. اسی طرح سے موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ سے کہا کہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، دکھائیں اپنے آپ، میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اپنے آپ کو دکھائیں، تو اللہ نے کہا تھا لن ترانی، تم ہرگز نہیں دیکھ سکتے. تو یہ لن جو ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ نے لن ترانی کہا، اس کا مطلب اللہ کو کبھی بھی نہیں دیکھ سکتے ہم. لیکن یہ ان لوگوں کی جو ہے لا علمی ہے، عربی سے جو ہے بے رغبتی ہے، اس کا علم حاصل نہیں کرنا ہے. کیونکہ علماؤں نے لن کے تعلق سے جب لکھا کتابوں میں نحو کی، تو انہوں نے بیان کیا کہ لن جو ہے ہمیشگی کے انکار کے لیے نہیں ہوتا ہے، ہاں مستقبل کے لیے ضرور ہوتا ہے، لیکن جو ہے ان لمیٹیڈ مستقبل کے لیے نہیں ہوتا ہے کہ ہمیشہ کبھی دیکھ ہی نہیں سکتا آدمی، لیکن ایک مدت کے لیے وہ ہوتا ہے کہ آنے والے وقت میں اس دنیا میں جو ہے تم مجھے نہیں دیکھ سکتے. تو یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، یہ اس وقت آدمی سمجھے گا جب عربی کے قواعد ہیں، نحو ہے، صرف ہے، بلاغت ہے، علم البدی والبیان ہے، اس کے علم کو جب تھوڑا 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 حاصل کرنا شروع کرے گا تو باریک چیزیں اس کے دماغ میں بیٹھنے لگیں گی اور اس طرح کے فضول کے اشکالات اس کے دماغ سے نکل جائیں گے. تو بہرحال یہ وہ حدیث تھی دجال کے تعلق سے 7407 اور 7408 جو ہم نے دیکھی. آئندہ ہفتے انشاءاللہ 7409 اگلا باب شروع ہوگا، ہم دیکھیں گے اللہ کے خالق اور باری ہونے کے تعلق سے وہ حدیث آئے گی. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.